औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला आमीन रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक व सल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। जी, आज अल्लाह की तौफीक के साथ हम सेशन 8 पढ़ेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आपने पिछले तमाम असबाब की यकीनन दोहराई की होगी। इस सबक का आगाज़ हम अल्लाह ताला के उसी फरमान से करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक लोगों में से कुछ अहलुल कुरान हैं, कुछ अल्लाह वाले हैं। तो सहाबा कराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि कौन है वो, तो उन्होंने कहा कि वो अहलुल कुरान हैं। अहले कुरान जो हैं वो अल्लाह के ख़ास बंदों में से हैं, वो अहलुल अल्लाह हैं और उनके ख़ास हैं, यानी कि वो जो लोग कुरान की तमाम हुकूक पूरे करते हैं, उसे पढ़ते हैं, उस पे उसको सीखने की कोशिश करते हैं, उस पे अमल करते हैं, उसको दूसरों तक पहुंचाते हैं, इन सारी चीज़ों की कोशिश करते हैं, ठीक है, तो वो अहलुल कुरान है। अल्लाह ताला हम सबको इन लोगों में शामिल फरमाए, आमीन। स्मॉल 90 days will create tall 9 months। छोटी सी कोशिश, छोटी सी आदत को बनाने के लिए आपको कुछ टाइम, थोड़ी प्रॉब्लम होती है। स्टार्टिंग के 30 days जो है वो आपको, हमने कहा था कि बोए बीज से कोंपलें निकलेंगी, इस तरह समझें। फिर नेक्स्ट 30 days में आप बागवानी की जाएगी और उसके बाद फसल काटी जाएगी। कोई भी अगर आपको आदत अपनी लाइफस्टाइल में अपने अंदर इनकॉर्पोरेट करनी है तो उसके अंदर आपको 90 days देने होते हैं। इसी तरीके से बज़रिया अलामात, अगर आप कुरान का तर्जुमा सीख रहे हैं विदाउट अरबी ग्रामर, तो उसमें आपको फिर फर्स्ट 30 days आपने जो अलामात हम आपको सिखा रहे हैं वो आपकी कोंपलें निकलेंगी। मीन्स ये कि आप पहले उसको छोटी छोटी सी अलामात को जहन नशीन करेंगे, उसके बाद फिर जब आप तिलावत करेंगे अपनी आयात में उसको उन अलामात को अप्लाई करेंगे, और आखिरी 30 days में इंशाल्लाह वो इतने यूज़र फ्रेंडली हो जाएंगे कि आपको परेशानी नहीं होगी अल्लाह की तौफीक के साथ। जी, ये एक आयत दी हुई है जो आप इंशाल्लाह अब इसका तर्जुमा करेंगे, पढ़ेंगे। सिस्टर शमीम आप पढ़िएगा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति उलाइका अस्हाबुल जन्नह हुम फीहा खालिदून। वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति, वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, उलाइका अस्हाबुल जन्नह, यही लोग हैं जो कि जन्नत वाले होंगे, असहाब साथी होंगे, जन्नत यानी जन्नत वाले हैं। हुम फीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। अल्लाह हमें भी उनमें से करे, आमीन। आमीन। जी बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह आपने तमाम अलामात को देखते हुए बिल्कुल ठीक तर्जुमा किया है। आज हम देखते हैं कि आज हम क्या सबक हमारे लिए है। आज कौन सी नई अलामत हम सीखेंगे? जी, अपॉस्ट्रोफी एस। आज हम सीखेंगे, जैसे इंग्लिश में होता है कि हम अपॉस्ट्रोफी एस के साथ मलकियत का इजहार करते हैं, इसी तरह अरबी में हम देखेंगे कि मलकियत किस तरीके से आती है। इंग्लिश में होता है फ्रेंड्स पेन, ठीक है, पहले जिस जिस चीज से मलकियत का इजहार होता है उसका नाम होता है, उसके बाद उस जो चीज उससे हमको जोड़नी होती है वो होती है, ठीक है। अरबी में जो चीज जोड़नी है सबसे पहले वो आएगी, जैसे नेमतुल्लाही, अल्लाह की नेमत, ठीक है, और जेर जो है वो अपॉस्ट्रोफी एस है, आपने ये समझना है। बहुत आसान सी बात है, ओनर का नाम बाद में आएगा, ठीक है, उर्दू में इंग्लिश में ओनर पहले आता है, अरबी में ओनर बाद में आता है।
اور اونر کے نام کے نیچے زیر ہوتا ہے جو ملکیت کا اظہار کرتا ہے. آپ نے جو پراپرٹی ہے نا اس کے زبر زیر پیش پہ سے کنفیوز نہیں ہونا ہے, اونرشپ کو دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, نعمت اللہ اللہ کی نعمت, کتاب اللہ اللہ کی کتاب. اب یہاں دیکھیں نعمت پہ زبر ہے, کتاب پہ زیر ہے اور رحمت پہ پیش ہے, تو ہم پراپرٹی کو نہیں دیکھ رہے. ٹھیک ہے, ہم اونر کو دیکھ رہے ہیں. اونر کے نام کے آخر میں آپ کو زیر نظر آ رہی ہے, یہ ہے اپوسٹرافی ایس, یہ ہے ملکیت کا اظہار. ٹھیک ہے, نعمت اللہ اللہ کی نعمت. جب بھی ہم یہ زیر کا ترجمہ کریں گے, پراپرٹی کا ترجمہ کریں گے تو کی کے کا استعمال کریں گے. ٹھیک ہے, آخری حرف پہ زیر اور زبر کے معنی کا کی کے اور پر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اللہ کی نعمت, کتاب اللہ اللہ کی کتاب, رحمت اللہ اللہ کی رحمت. ٹھیک ہے, یہ بات آپ نے دیکھی کہ کسی انکل کو یا کسی فرینڈ کی ملکیت کا اظہار کرنا ہے تو ہم نے انکلز پین, انکلز ہاؤس, انکلز فرینڈ. ٹھیک ہے, تو جب اوپر دی گئی مثالوں میں ہم نے دیکھا اپوسٹرافی ایس کے ذریعے دو لفظوں کو جوڑا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح بالکل عربی میں زیر زبر پیش کے ذریعے دو لفظوں کو جوڑا جاتا ہے. اور ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں, اگر نام پر پیش ہو تو کیا ہوگا. اگر نام پر پیش ہے تو معنی ہوں گے نے. ٹھیک ہے, خلق اللہ اللہ نے پیدا کیا. ٹھیک ہے, یہ دو لفظوں کو زبر زیر پیش جوڑا ہے. جب نام پر پیش ہے تو اللہ نے پیدا کیا. اگر نام پر زبر ہو تو کیا ہوگا, تو کام اس نے نہیں کیا بلکہ کسی اور نے کیا ہے. وعلم آدم, اور اس نے سکھایا آدم علیہ السلام کو. ٹھیک ہے, تو ترجمہ ہم کریں گے کو. زیر کی ہم پہلے ہی پڑھ چکے ہیں کہ ملکیت کا اظہار ہے. ٹھیک ہے, کام نہیں بلکہ ملکیت کا اظہار ہے. اور ترجمہ کریں گے کاکی کے, کتاب اللہ اللہ کی کتاب. ٹھیک ہے, اس والے آپ نے زبر زیر سے پریشان نہیں ہونا, نام کے آخر میں دیکھنا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ ہم نے پہلے سبق میں بھی پڑھا تھا کہ جب فعل کے بعد نام آ جائے اور اس پر پیش ہو تو کام اسی نے کیا. خلق اللہ, ختم اللہ, صدق اللہ, یہ سب ہم پڑھ چکے ہیں لاسٹ سے اس میں کہ کام اسی نے کیا. پھر ہم تین زبر والا ترجمہ نہیں کرتے. ٹھیک ہے, ہم پھر یہ نہیں کہتے کہ اس نے کیا, پھر ہم کہتے ہیں جس کا نام آ رہا ہے یعنی فاعل کرنے والے کا نام ہے تو پھر ہم اس کا نام لیں گے. خلق اللہ اللہ نے پیدا کیا, وعلم آدم اس نے سکھایا آدم علیہ السلام کو. ٹھیک ہے, اگر آپ پیش ہوتا تو آدم علیہ السلام نے سکھایا. ٹھیک ہے, کتاب اللہ اللہ کی کتاب. یہ تین پوائنٹ آپ نے یاد رکھنے ہیں. یہ دونوں کا ترجمہ ساتھ جڑ کر ہی ہوگا, یہ مرکب کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم عربی نہیں سیکھ رہے, ہم آسان اس میں کر رہے ہیں تو ہم کسی پیچیدگی میں نہیں جائیں گے. ہم صرف دیکھیں گے کہ پہلے فعل ہے یا پہلے کوئی اسم ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد نام کے اوپر کیا حرکت ہے. پیش ہوگی تو کام اسی نے کیا تو نے کا ترجمہ کریں گے. زبر ہوگی تو کام کسی اور نے کیا ہے اور اس پر ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ فاعل بن گیا, یہاں پہ یہ مفعول بن گیا. ٹھیک ہے, کسی اور نے سکھایا ہے. یہاں پر تین زبر والے تو اس نے سکھایا آدم علیہ السلام کو, تو ترجمہ ہم کریں گے کو کا. اور ملکیت کا اظہار ہوگا تو زیر آئے گا تو ترجمہ ہوگا کاکی کے. اللہ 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 ہی. ٹھیک ہے, اگر آخری حرف پہ پیش ہو تو معنی اللہ نے, اگر آخری حرف پہ زبر ہو تو اللہ کو, اور اگر آخری حرف پر زیر ہو تو معنی ہے اللہ کی. ٹھیک ہے, ختم اللہ اللہ نے مہر لگائی. یخادعون اللہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں. کتاب اللہ اللہ کی کتاب. واضح ہو گیا الحمدللہ. اب آپ ہی اس سلائیڈ کا انشاءاللہ ترجمہ کریں گی. سسٹر مریم حنیف آپ پڑھیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ختم اللہ. آئیے اوپر سے پڑھیے, اس سلائیڈ کو ایکسپلین کیجیے. ٹھیک ہے, یہاں سے پڑھیے. کہاں سے میم؟
जब दो अल्फाज जोड़ते हैं, इसकी डिटेल भी पढ़िए। जब दो अल्फाज जोड़ते हैं तो जेर जबर पेश पर गौर करना है, जैसे काम करने वाले को के नाम पर पेश होता है। खतम अल्लाहु, अल्लाह ने मोहर लगाई। अनज़लल्लाहु, अल्लाह ने नाजिल किया। सही। खलक़ल्लाहु, अल्लाह ने पैदा किया। जी ठीक, माशाल्लाह। तो अगर नाम पे पेश है तो मायने क्या हैं? अल्लाह ने। जी ठीक, माशाल्लाह। अल्लाह मजिद फजल बारकल्लाह फीक। बहुत आसान बात है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि फेल के बाद फाइल पे पेश होगा, ठीक है। और अगर किसी वजह से पेश नहीं होगा तो वो भी हम देखेंगे बाद में कि फिर हम किस तरीके से पढ़ेंगे। जी सिस्टर सरवत, आप पढ़िए यही अल्फाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब दो अल्फाज जुड़ते हैं तो जेर ज़बर पेश पर गौर करना है, जैसे काम करने वाले के नाम पर पेश होता है। ख़तमुल्लाहु, अल्लाह ने मोड़ लगाई। अनज़लल्लाहु, अल्लाह ने नाजिल किया। खलक़ल्लाहु, अल्लाह ने पैदा किया। मतलब अल्लाहु अगर लास्ट में पेश आएगा तो उसका मतलब होगा अल्लाह ने काम किया। जी ठीक, बिल्कुल ठीक। जज़ाकल्लाह मजिद फजल बारकल्लाह फीक। जी, अब उसके बाद जब दो अल्फाज जुड़े, जेर जबर पेश पर गौर करना है। अगर नाम के आखिरी हर्फ पे जबर हो तो काम करने वाला कोई और होता है, ठीक है। ये हम पढ़ चुके हैं कि काम जब जो काम करेगा उसके नाम पर पेश होगा। युखादिऊन अल्लाह, वो धोखा देते हैं अल्लाह को, ठीक है। अल्लामा आदमा, अल्लामा आदमा तीन जबर वाले का तर्जुमा हम करेंगे क्योंकि यहाँ पर जबर आ रहा है, ठीक है। उसने सिखाया आदम अलैहिस्सलाम को। अब अगर आप इस आयत में देखें, कतला दाऊदू जालूता, आप इस आयत में ये बता सकते हैं कि किसको कत्ल किया गया और किसने कत्ल किया? जी जी सिस्टर फाइजा फरहान, आप ये बताइए कि इस आयत में किसने किसको कत्ल किया? सिर्फ आप जबर जेर से बता सकती हैं कि किसने किसको कत्ल किया। फाइजा, सिस्टर फाइजा जी। जी कतल बताइए। दाऊदु जालूता। जी जालूत ने आप दाऊद को फाइजा कत्ल हैं? किया। जी, दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को कत्ल जालूत को किया, कत्ल ठीक है? किया। बिल्कुल। जी जी, अब आप ये देखिए कि अरबी ग्रामर में या अरबी में हमारे पास का की के को नहीं होते, ठीक है। तो ये काम कौन करते हैं? ये जो आखिरी हरकत होती हैं, ये एराब होते हैं, ये करते हैं, ठीक है। ये जो लफ्ज पे आखिरी हैं ये डिसाइड करते हैं। अगर आप इनकी पोजीशन भी मैटर नहीं करती है कभी, अगर ये आगे पीछे भी हो जाए। उर्दू में तो आपको पता है ना कि क्या पहले कि दाऊद अलैहिस्सलाम ने कत्ल किया जालूत को, ठीक है। करने वाले पहले आ रहा है, पोजीशन भी है, फिर काकी के लगता है। यहाँ पर सिर्फ जबर जेर पेश से मायने कितने बदल जाएंगे अगर सिर्फ पेश को उठा के यहाँ और जबर को उठा के यहाँ कर दिया जाए। तो इसीलिए बार बार कहा जाता है कि जब आप कुरान की तिलावत करते हैं तो जबर जेर पेश का खास ख्याल रखा करें, क्योंकि मायने कभी कभी इतने बदल जाते हैं कि वो गुनाह के जिम्रे में आ जाते हैं। तो आप अब खुद इसकी गवाह हो गए हैं कि देखिए कि जबर से एक अगर यहाँ लगा दिया जाए तो नाजुबिल्ला ये हो जाएगा कि जालूत ने दाऊद का कत्ल किया, सिर्फ ये जबर पेश चेंज होने से। आप सबको स्क्रीन शो हो रही है? जी जी बिल्कुल हो रही है, अल्हम्दुलिल्लाह। जी हो रही है, ठीक है ठीक है। बस कोई एक बता दें। सिस्टर इफ्रा आप रीज्वाइन करें, ठीक है। अच्छा, ये भी आपको क्लियर हो गया कि जब काम कोई और करता है, ठीक है, तो फिर उस नाम पर जबर आता है, ठीक है। युखादे, अल्लाह को धोखा देते हैं, और फिर हम उसका तर्जुमा को का करते हैं, ठीक है। कतला दाऊद जालूता, यहाँ पर काम करने वाला कौन है? दाऊद अलैहिस्सलाम है। और किस पर काम हुआ है? वो जालूत, ठीक है। तो ये उर्दू अगर आप देखें तो ये हो गया फेल, ये हो गया फाइल काम करने वाला, और ये हो गया मफूल, ठीक है। इर्रिस्पेक्ट के आप उसको इतनी नहीं है। अच्छा, एक बात है कि काम पे नाम पे पेश तो काम उसी ने किया, पेश के मायने ने के हैं, ठीक है।
अच्छा, इसमें दो जबर दो पेश दो जबर दो जेर भी आ जाते हैं, तनवीन होती है ना जो दो जबर दो जेर दो पेश की, उसके मायने भी यही है। यानी कि अगर आपको नाम के ऊपर दो पेश नजर आ रहे हैं तो वो पेश वाली ही तर्जुमा होगा, यानी कि दो पेश और पेश का तर्जुमा सेम ने है, ठीक है। इसी तरीके से जो जबर का तर्जुमा हम कर रहे थे को का, इसी तरह वो दो जबर का भी होगा, वही तर्जुमा होगा, ठीक है। इससे आपने परेशान नहीं होना कि जबर और दो जबर ये दोनों सेम हैं। सिस्टर इरफा, आपका स्क्रीन खुल गई है, आपका कैमरा ऑन हो गया है। यहाँ मिसालें हैं नूहुन, नूहन और नूहिन, ठीक है। तो नूह अलैहिस्सलाम ने, नूह अलैहिस्सलाम को और नूह अलैहिस्सलाम का की के, जो भी आप उसमें आएगा, ठीक है, उसमें आप ये तर्जुमा करेंगे। अब यहाँ पर तर्जुमा करें लिखा हुआ है, तो ये सिस्टर गुल इमरान आप यहाँ से पढ़िएगा। कौमा नूहिन, जी, कौमा नूहिन, कौमा नूहिन नूह अलैहिस्सलाम की कौम, कौमा हूदिन हूद अलैहिस्सलाम की कौम, कौमा सालिहन सालेह अलैहिस्सलाम की कौम, कौमु लूतिन लूत अलैहिस्सलाम की कौम। जी ठीक। और ये नीचे वाली आयत भी पढ़िए। इन्नल्लाह अस्तफा, बेशक अल्लाह ने चुन लिया आदम अलैहिस्सलाम को, व नूहन और नूह अलैहिस्सलाम को, व आला इब्राहिमा और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आल को, व आला इमराना और इमरान अलैहिस्सलाम की आल को। अच्छा, अब आप ये देखिए, बेशक अल्लाह ने, ठीक है, यानी कि यहाँ पर पेश था। अब एक बात का आपने याद रखना है कि इन्ना और अन्ना के बाद जब भी नाम आएगा उस पर पेश नहीं आएगा, उस पर जबर आएगा, ठीक है। ये इन्ना और अन्ना अपने आने वाले नाम के पेश को जबर में बदल देती हैं, ठीक है। ये अरबी ग्रामर का एक रूल है कि आपने याद रखना है। मगर आपने तर्जुमा बिल्कुल यहाँ ठीक किया कि बेशक अल्लाह ने चुन लिया, ठीक है। ये आपने आयत को देखकर ही तर्जुमा आप करेंगे। अल्लाह को चुन लिया तो नहीं होगा ना, बाकी आयत आपको पूरी बता रही है कि आदम अलैहिस्सलाम पर जबर है, ठीक है। तो आदम अलैहिस्सलाम को, नूह अलैहिस्सलाम को, आले इब्राहिम को और आले इमरान को, ठीक है ना। तो यहाँ आपने याद रखना है कि इन्ना और अन्ना के बाद नाम पर पेश नहीं होगा, जबर होगा। ये इसका एक रूल है कि अरबी ग्रामर में इन्ना जब आता है तो अपने आने वाले जोर देने के लिए, ठीक है, बेशक, तो वो एक तब्दीली करता है कि पेश को जबर में चेंज कर देता है। ऐसे बहुत सारे रूल है, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो आगे हम पढ़ेंगे कि उनकी वजह से बज़ाहिर तब्दीली आ जाती है। तो ये भी एक बज़ाहिर तब्दीली आ गई है कि काम तो अल्लाह ने किया है, चुना तो अल्लाह ने है, ठीक है। किसको? आदम अलैहिस्सलाम को चुना, नूह अलैहिस्सलाम को चुना, आले इब्राहिम को चुना और आले इमरान को चुना, मगर इन्ना की वजह से ये वाला पेश जबर में चेंज हो गया। तो अब आपको खुद अंदाजा हो जाएगा, जब आप आयत पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। अगर यहाँ मैं लगा दूं अल्लाह, कोई और तर्जुमा लगा दूं, तो वो मायने उर्दू में नहीं बनेंगे, ठीक है। और इंशाल्लाह ये आपके लिए बहुत आसान होगा जब आपको फेल पता चल जाएगा आगे कि फेल है तो फिर ये काम अल्लाह ने किया है, किस पर किया है, फाइल मफूल भी होगा तो वो भी आपको बता देगा, ठीक है, कि काम किसने किया है। एक बार और इस आयत का तर्जुमा कर लेते हैं, स्लाइड को पढ़ लेते हैं। सिस्टर आफरीन शेख आप पढ़िए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहाँ से? डायरेक्ट लास्ट वाला इन्नल्लाह के कौमा। कौमा नूहिन। ओके, कौमा नूहिन, कौमा नूहिन नूह अलैहिस्सलाम की कौम, कौमा हूदिन हूद अलैहिस्सलाम की कौम, कौमा सालिहिन सालेह अलैहिस्सलाम की कौमा लूतिन लूत अलैहिस्सलाम की कौम। इन्नल्लाह अस्तफा, बेशक अल्लाह ने जान लिया सुन लिया, ओके, बेशक अल्लाह ने चुन लिया, चुन लिया। ओके,
ایکچولی مجھے اردو اتنی نہیں آتی اس لیے اوکے. بے شک اللہ نے چن لیا آدم و نوحن، آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کو، وآل ابراہیم اور ابراہیم علیہ السلام کی قوم کو کے آل کو، وآل عمران اور عمران علیہ السلام کے آل کو. جی ٹھیک، جزاک اللہ مزید فضل، بارک اللہ فیک. جی اب یہ سلائیڈ آ گئی ہے، اس میں ہم نے یہ والی پریکٹس ہم پہلے بھی کر چکے ہیں، 2-3 بار اس کو اور پڑھ لیتے ہیں انشاءاللہ. پھر اس سے ریلیٹڈ آیات ہیں وہ پڑھیں گے. سسٹر ہدا آپ پڑھیے گا. آپ نے سب الفاظ کو اللہ سے جوڑ کے ترجمہ کرنا ہے، ٹھیک ہے. اللہ پہ پیش ہے تو کام اللہ نے کیا، وعد اللہ اللہ نے وعدہ کیا، سمع اللہ اللہ نے سنا. اس طرح آپ یہ ترجمہ کریں. سسٹر سائمہ آپ پڑھ لیں جب تک سسٹر ہدا کریں گی. سسٹر سائمہ مصطفیٰ جلدی جلدی انمیوٹ کریں. میری آواز نہیں آ رہی ہے یا سسٹرز نہیں ہیں آ کلاس؟ رہی ہے، آ رہی نہیں آ رہی ہے. آ رہی آواز. جی سسٹر صوبیہ آپ پڑھیں. میم السلام علیکم. کلام اللہ ہو، اللہ نے کلام کیا، شاء اللہ ہو، اللہ نے چاہا، امر اللہ ہو، اللہ نے حکم دیا، آرام سے آرام سے کہا، کیا ہو گیا آپ کو؟ آرام سے. حرم اللہ ہو، اللہ نے حرام کیا، نزل اللہ ہو، اللہ نے نازل کیا، خود اللہ ہو، اللہ نے ہدایت دی، حد وعد اللہ ہو. حد اللہ ہو، آرام سے پڑھیں، زیر زبر پیش. یہ قرآن کے الفاظ ہیں، آپ کو اچھا ایک ایک لفظ پہ 10 نیکیاں مل رہی ہیں. اچھا. حد احتیاط سے اللہ ہو، پڑھیں. اللہ جی حد اللہ ہو، اللہ نے ہدایت کی، وعد اللہ ہو، وعد اللہ ہو، اللہ نے وعدہ کیا، سمی اللہ ہو، اللہ نے سنا، انعام اللہ ہو، اللہ نے انعام کیا، ختم اللہ ہو، اللہ نے مہر لگائی، اراد اللہ ہو، اللہ نے ارادہ کیا، مکر اللہ ہو، اللہ نے تدبیر کی، فتح اللہ ہو، اللہ نے فتح کیا، خلق اللہ ہو، اللہ نے پیدا کیا، صدق اللہ ہو، اللہ نے سچ کہا، انزل اللہ ہو، اللہ نے نازل کیا، اتخذ اللہ ہو، اللہ نے بنا لیا، قال اللہ ہو، اللہ نے کہا. بس ٹھیک ہے، جزاک اللہ مزید فضل، بارک اللہ فیک. اچھا یہاں پہ جو ہے نا فتح اللہ اللہ نے کھولا. جی ختم اللہ ہو، اللہ جی نے مہر لگائی. جی ٹھیک، جزاک اللہ. سوری بہن، میں نے ایک بات کہنی تھی جی کہ قرآن ہے جی، قرآن کے ذریعے جلدی جلدی جا رہی تھی. جیسے آپ نے کہا کہ زبر زیر پیش کا خیال رکھیں، جلدی نہ کریں. تو بہن آپ ایسا کریں کہ اللہ ہے، ہو نہیں کہیں، کیونکہ آپ تھوڑا سا مجہول کی طرف جا رہی ہیں. تو قرآن ہے، اللہ کا نام آپ بار بار لے رہے ہیں. تو اگر ہم نے کریکشن نہ کی تو ہم بھی پکڑے جائیں گے قیامت والے دن کہ اتنی بار اس نے پڑھا اور ہم نے کچھ بھی کہا. تو آپ جلدی نہ کریں اور شد کو کم سے کم شد حق ادا کریں. نزل جی اللہ، ٹھیک ہے. اتخذ اللہ، آپ جلد اتخذ اللہ، نزل اللہ ایسے نہ کریں. حرم اللہ، حرم اللہ. تو بالکل. اس کو پلیز خیال رکھتے ہوئے پڑھے، ورنہ ہم سب کی پکڑ ہوگی جب ہم بیٹھے ہیں جہاں. جزاک اللہ جی خیر. جزاک اللہ. جی اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آیات میں بھی آپ کو عربی پڑھنے میں کچھ مسئلہ ہے تو آپ بغیر عربی پڑھے آپ ترجمہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور پھر مین وائل اپنی جو تلاوت ہے اور یا آپ کی تجوید ہے اس پر غور سے کریں. اسی لیے رک رک کے پڑھیں گے تو انشاءاللہ یہ پرابلم نہیں ہوگی اور یہ غلطی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. جی سسٹر صوبیہ آپ پڑھیے، صرف آؤٹر سرکل پڑھیے گا، ٹھیک ہے. جی. سامی اللہ، اللہ نے سنا، انعام اللہ، اللہ نے انعام کیا، ختم اللہ، اللہ نے مہر لگائی، اراد اللہ، اللہ نے ارادہ کیا، مکر اللہ، اللہ نے تدبیر کی، فتح اللہ، اللہ نے کھولا، خلق اللہ، اللہ نے پیدا کیا، صدق اللہ، اللہ نے سچ کہا، انزل اللہ، اللہ نے نازل کیا، اتخذ اللہ، اللہ نے اتخذ بنا لیا، اللہ، اتخذ اتخذ. اللہ، جی اللہ نے بنا لیا،
قال اللہ اللہ نے کہا، وعدہ اللہ اللہ نے وعدہ کیا. وعد اللہ، ٹھیک ہے، جی جزاک اللہ نے وعدہ. اللہ. تو آپ نے یہ دیکھ لیا کہ پیش ہو تو ہم ترجمہ کریں گے اللہ نے. جی سسٹر نجمہ آپ پڑھیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. کلم اللہ اللہ نے کلام کیا، شاء اللہ اللہ نے چاہا، امر اللہ اللہ نے حکم دیا، حرم اللہ اللہ نے حرام کیا، نزل اللہ اللہ نے نازل کیا، حد اللہ اللہ نے ہدایت دی. جی ٹھیک، جزاک اللہ، اللہم زد فزد، بارک اللہ فیک. اب 2 پوائنٹ یہاں آپ کے سمجھنے کے ہیں. ایک ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ایسے الفاظ جو کھڑی زبر والے نام پہ پیش نہیں لگے گا، ٹھیک ہے. یہ آیت کا مفہوم آپ دیکھ کر کریں گے کہ اگر یحییٰ، موسیٰ یا عیسیٰ ہوں گے اور ان کام کرنے والے وہ ہوں گے مگر پیش آپ کو نظر نہیں آئے گا، ٹھیک ہے. یہ ایسے ہی حالت میں رہتے ہیں، ان پہ زبر زیر پیش اینڈ میں نہیں آتا. یہ آیت کے مفہوم میں ان کی جگہ کو دیکھ کر آپ کو اندازہ لگانا ہوتا ہے. آگے پیچھے الفاظ آپ کو بتا دیتے ہیں کہ کیا ترجمہ آپ کریں گے اور یا اس پر کیا علامت ہے گی. دوسرا پوائنٹ میں نے آپ کو بتایا کہ انا اور انا کے بعد ناموں پر پیش نہیں لگے گا، ٹھیک ہے. ان اللہ اور ان اللہ، ٹھیک ہے. تو یہ بھی ہم آیت کو دیکھیں گے انشاءاللہ، واضح ہو جائے گا کہ کام کس نے کیا، اللہ کا. اس کا ترجمہ ہم کیا کریں گے، ٹھیک ہے. یہ 2 پوائنٹ آپ نے آج ذہن نشین کرنا ہے. جی اب یہ الفاظ ہیں، آیت کے آخر میں زیر کو سمجھتے ہوئے آپ نے اس کا ترجمہ کرنا ہے. سب سے پہلے تو آپ اس کلمے کا ترجمہ کریں گی، ٹھیک ہے. کلمہ طیبہ کا آپ ترجمہ کریں اور دیکھیں کہ اب آپ اس قابل ہو گئے ہیں الحمدللہ کہ آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ آپ ترجمہ کر پا رہے ہیں، ٹھیک ہے. ویسے تو ہمیں سب کو یاد ہے مگر ہم علامات کے ذریعے اس کو دیکھنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو سسٹر رانا آپ پڑھیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ نہیں کوئی معبود الا اللہ اللہ کے سوا، اللہ. الا اللہ اللہ کے سوا، محمد رسول اللہ محمد اللہ کے رسول ہیں. جی ٹھیک. اب یہ دیکھیے لا کے بعد جو اسم آ رہا ہے اس پر زبر ہے، تو یہ ہر قسم کے الہ کی، ہر قسم کے معبود کی نفی ہے. کوئی بھی قسم کا معبود جو ہے اس کی کوئی معبود نہیں ہے. لا کے بعد کوئی بھی اسم اس پہ زبر ہو تو اس کی ہم جنس کی تمام طرح کی نفی ہو ہے، ٹھیک ہے. اب اور دوسرا ترجمہ آپ نے جو یہاں پر ہے رسول اللہ، یعنی کہ آج ہم نے پڑھا کہ جب آخر نام پہ اللہ کے رسول، ٹھیک ہے، اللہ کے رسول ہے، محمد اللہ کے رسول ہیں. تو یہ دونوں پوائنٹ یہاں پہ کلیئر ہو گئے الحمدللہ. جی تو آگے کے یہ 5 آپ پڑھیے. سسٹر آنا یہ آیات اللہ. جی آیات اللہ اللہ کی نشانیاں، اموال الناس لوگوں کے مال، اصحاب الجنہ جنت والے. جنت اصحاب کا مطلب ہوتا ہے والے، ٹھیک ہے، جنت والے. لعنت اللہ اللہ کی لعنت، عباد اللہ اللہ کے بندے، مصیبت الموت موت کی مصیبت، صلاۃ الفجر فجر کی نماز، صلاۃ العشاء عشاء کی نماز، رب المشرقی والمغربی مشرق کا رب اور مغرب کا، کلام اللہ اللہ کا کلام، کتاب اللہ اللہ کی کتاب، رحمت اللہ اللہ کی رحمت. ٹھیک ہے، جزاک اللہ، اللہم زد فزد، بارک اللہ فیک. جی سسٹر سیما آپ پڑھیے گا خشیت اللہ سے. سسٹر رضوانہ آپ پڑھیے. خشیت اللہ
جی جی اللہ کا خوف، خشیت مانے خوف سے آئے جی گا، کیا آئے خوف گا؟ ڈر، جی خوف یا ڈر، ٹھیک. باذن اللہ، اللہ کا حکم. نصر اللہ، اللہ کی مدد. حدود اللہ، اللہ کی حد، اللہ کی حدود. جی بالکل. سبیل اللہ، اللہ کا راستہ. یوم الدین، دین کا اس کے مطلب ہوتا ہے عربی میں بدلہ، بدلے کا دن، ٹھیک ہے. اچھا، بدلے کا دین. دن یوم القیامہ، یوم بدلے کا القیامہ، دن. قیامت کا دن. حکم اللہ، اللہ کا حکم. کلمات اللہ، اللہ کی باتیں و کلمات. جی جی ما اللہ، اللہ کے ساتھ. وعد اللہ، اللہ کا وعدہ. عند اللہ، اللہ کے پاس. ٹھیک، ماشاء اللہ، اللہ مزید فضد، بارک اللہ فیک. بہت اچھا پڑھا آپ نے. جی سسٹر انم. سپاہی جی ہم پڑھے، آپ میرا نام بولی تھی مگر پھر وہ شروع کرتی. جی جی ان کا نام پہلے، تو میرا شاید میری وائس لیٹ پہنچی تھی ان تک. ٹھیک ہے، آپ پڑھیے شروع کے 5، ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. خشیت اللہ، یہاں سے آیات اللہ سے، آیات اللہ. یہاں سے سوری. آیت اللہ، اللہ کی نشانیاں. اموال الناس، اس کے انسان کے مال، لوگوں کے مال. لوگوں کے مال. اصحاب الجنہ، جنت والے لوگ. لعنت اللہ، اللہ کی لعنت. عباد اللہ، اللہ کے بندے. مصیبت اچھا بس ہو گیا بچے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ، اللہ مزید فضد، بارک اللہ فیک. سب سے پڑھوانا ہے نا. سسٹر عطیہ آپ پڑھیے. جی کہاں سے؟ صلاۃ الفجر یہاں سے نا. جی مصیبت الموت. جی مصیبت الموت، موت کی مصیبت. صلاۃ الفجر، فجر کی نماز. صلاۃ العشاء، عشاء کی نماز. رب المشرق والمغرب، مشرق اور مغرب کا رب. کلام اللہ، اللہ کی کلام. کتاب اللہ، اللہ کی کتاب. رحمت اللہ، اللہ کی رحمت. ٹھیک، جزاک اللہ، بارک اللہ فیک. سسٹر شہانہ فیضان آپ پڑھیے گا یہ 5. السلام علیکم، کہاں سے پڑھوں؟ خشیت اللہ. خشیت اللہ. خشیت اللہ، اللہ کا خوف. جی آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی بالکل آ رہی ہے، پڑھیے. خشیت اللہ، اللہ کا خوف. باذن اللہ، اللہ کا حکم. نصر اللہ، اللہ کی مدد. حدود اللہ، اللہ کی حدود. سبیل اللہ، اللہ کا راستہ. یوم الدین، یوم الدین، بدلے کا دن. ٹھیک، یوم بس یہاں القیامت، تک، جزاک اللہ، یہاں تک ٹھیک ہے. جزاک اللہ، اللہ مزید فضل، بارک اللہ فیک. انم قادر، انم نادر. جی آپ یوم القیامت سے پڑھیے. یوم القیامہ، قیامت کا دن. حکم اللہ، اللہ کا حکم. کلمات اللہ، اللہ کے کلام. مع اللہ، اللہ کے ساتھ. وعد اللہ، اللہ کا وعدہ. عند اللہ، اللہ کے پاس. جی ٹھیک، جزاک اللہ، اللہ مزید فضل، بارک اللہ فیک. اب ہم زبر زیر پیش کا خیال رکھتے ہوئے ان کا ترجمہ کریں گے، ٹھیک ہے. سسٹر شہناز انصاری آپ 1 سے 5 پڑھیے. جی السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ نبی اللہ. ہاں باجی، بسم اللہ کا ترجمہ کریے، اللہ کے
اللہ کے ساتھ ہے نا, اللہ کے نام کے ساتھ, اللہ کے نام کے ساتھ, بسم اللہ اللہ کے نام کے ساتھ, النبی یا پڑھیں گے اللہ ہی, انبیاء اللہ, انبیاء اللہ اللہ کے انبیاء, جی ٹھیک, قتل داؤد داؤد علیہ السلام نے قتل کیا, جی قتل کیا, اتخذ اللہ بنا لیا اللہ نے, جی کتاب اللہ اللہ کی کتاب, جی ٹھیک, جزاک اللہ, بس ٹھیک, جزاک اللہ مزید فضل, بارک اللہ فیک. سسٹر جزاک اللہ خیر. سبیحہ شاہین, آپ 6 سے 10 تک پڑھیے گا. وما کفر سلیمان, سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا, آیات اللہ, اللہ کی آیات, اللہ کی نشانیاں, مساجد اللہ, اللہ کے مساجد, وقال الملأ, اللہ کی مساجد, ٹھیک ہے نا, اردو میں تو مساجد مؤنث ہے نا, تو اللہ کی مساجد, اللہ کی مساجد, وقال الملأ, اور سرداروں نے کہا, جی ٹھیک, حد اللہ, اللہ کی ہدایت, اللہ کی ہدایت, اللہ نے ہدایت دی, پیش ہے نا, اللہ نے ہدایت دی, ہدایت کی, حد ٹھیک ہے, اللہ, ہاں, حد اللہ, دیکھیں اللہ حد کی ہدایت, اللہ, ہاں, حد اللہ تو اللہ نے ہدایت دی, اور حد اللہ اللہ نے ہدایت دی, حد اللہ اللہ کی ہدایت, ٹھیک ہے, تو یہ یہاں پہ واضح ہو گیا. سبیل اللہ, اللہ کی, اللہ کا راستہ ہونا چاہیے نا, جی جی, اللہ کا راستہ, ٹھیک ہے, بس یہاں تک, جزاک اللہ, بس ٹھیک ہے, اور سسٹر سے پڑھوا لیتے ہیں, سب کو چانس ملنا چاہیے نا. گل عمران, سسٹر گل عمران آپ پڑھیے 13 سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لعنت اللہ, اللہ کی لعنت, حدود اللہ, اللہ کی حدیں, نصر اللہ, اللہ کی مدد, کذبوا شعیبا, انہوں نے شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا, اتخذ الرحمن ولدن, رحمان نے بنائی اولاد. باجی اس کا یہ صحیح ہوگا, رحمان نے بنائی اولاد؟ جی جی بالکل, رحمان نے بنا لیا بیٹا, صحیح. مکر اللہ, اللہ نے تدبیر کی, سمیع اللہ, اللہ نے سنا, خلق اللہ سبع سماوات, اللہ نے 7 آسمانوں کو پیدا کیا, نعمت اللہ, اللہ کی نعمت. جی ٹھیک, جزاک اللہ, بارک اللہ فیک, اچھا پڑھا آپ نے بہت. سسٹر ہدا آپ انمیوٹ کیجئے. جی آپ ہی. جی 1 سے 5. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ, اللہ کے نام کے ساتھ, انبیاء اللہ, اللہ کے انبیاء, قتل داؤد, داؤد علیہ السلام نے قتل کیا, اتخذ اللہ, اللہ نے بنایا, اچھا یہاں اتخذا پڑھیں گے, ٹھیک ہے, اتخذ اللہ, ہاں, اتخذ اللہ, اللہ نے بنایا یا بنا لیا, کتاب اللہ, اللہ کی کتاب. ٹھیک, جزاک اللہ مزید فضل, بارک اللہ فیک. سسٹر پروین اشرف آپ پڑھیے 6 سے 10 تک. جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما کفر سلیمان, وما کفر سلیمان, اور نہیں کفر کیا سلیمان علیہ السلام نے, آیات اللہ, اللہ کی نشانیاں, مساجد اللہ, اللہ کی مساجد, وقال الملأ, سردار اور سرداروں نے کہا, حد اللہ, اللہ نے ہدایت دی, حد اللہ, حد اللہ, اللہ نے ہدایت دی, حد اللہ, اللہ کی ہدایت, ٹھیک, بس سبیل یہاں اللہ. پیاری جزاک سسٹر, اللہ خیر. ٹھیک ہے, جزاک اللہ مزید فضل.
سسٹر شبینہ خان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبیل اللہ اللہ کا راستہ. لعنت اللہ اللہ کی لعنت. حدود اللہ اللہ کی حد. نصر اللہ اللہ کی مدد. کذبوا شعیبہ شعیب علیہ السلام نے جھوٹ نہیں کہا. نہیں، آپ یہ دیکھیں یہ زبر ہے نا، تو کام کسی اور نے کیا. کس نے کیا؟ کذبوا، واو الف ہے تو انہوں نے جھٹلایا. انہوں نے جھٹلایا شعیب علیہ السلام او ٹھیک ہے. ہاں جی. اتخذ الرحمن ولدا. اتخذ بنا لیا. ٹھیک ہے، بنا لیا. بنا لیا. جی اتخذ بنا لیا رحمان نے ولدا بیٹا. جی ٹھیک، بیٹا یا اولاد دونوں میں سے اولاد. جی. مکر اللہ اللہ مکر اللہ اللہ کی تدبیر. اچھا سمیع کی اللہ. آئے گی، اگر کی آئے گی نا تو مکر اللہ ہی ہوتا. یہ مکر اللہ کام کرنے والے کے نام پہ پیش ہے، تو اللہ نے تدبیر کی. اللہ جی اللہ نے تدبیر کی. سمیع اللہ اللہ نے سنا. خلق اللہ سبع سماوات اللہ نے زمین اور آسمان پیدا کیے. نعمت اللہ اللہ کی نعمت. جی ٹھیک، جزاک اللہ مزید فضل بارک اللہ فیک. سسٹر شاہدہ سہیل. یہ بہت آسان سا سبق ہے آج. اس کورس کی خاصیت یہ ہے کہ آپ اس کو سن کر بھی سیکھتے ہیں، اس کو پڑھ کر بھی سیکھتے ہیں. جب ایک سلائیڈ 3-4 مرتبہ پڑھ لی جاتی ہے نا تو وہ آپ کے لیے بالکل حلوہ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ نے اس کو سنا ہے. اگر آپ اپنی باری کا انتظار کرنے میں کچھ اور کر رہے ہیں اور آپ نہیں سن رہے کہ کس سسٹر نے، تو پھر مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، آپ کو پہلی مرتبہ جو سلائیڈ پڑھ رہا ہوتا ہے نا اس کے لیے تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، مگر جو سن رہے ہوتے ہیں نا ان کے لیے پھر آسان ہوتا چلا جاتا ہے. تو اس لیے آپ سن کر بھی سیکھتے ہیں، آپ پڑھ کر بھی سیکھتے ہیں. تو دونوں طرح سے نا انشاءاللہ آپ نے سیکھنا ہے. کبھی موقع نہ بھی ملے تو آپ نے سن کر بھی سیکھا ہے، کبھی موقع مل رہا ہے. ماشاءاللہ اتنے سارے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں تو اس میں آپ کو مائنڈ کرنے یا برا ماننے کی بات نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے، کوشش یہی ہوتی ہے کہ سب تھوڑا تھوڑا پارٹیسپیٹ کریں تاکہ آپ کا کانفیڈنس لیول بوسٹ ہو اور آپ آگے بھی پڑھائیں. ٹھیک ہے، سسٹر شاہدہ سہیل آپ پڑھیے گا 1 سے 5. بسم اللہ اللہ کے نام سے. انبیاء اللہ اللہ کے انبیاء. قتل داود علیہ السلام نے قتل کیا. اتخذ اللہ اللہ نے بنا لیا. کتاب اللہ اللہ کی کتاب. ٹھیک، جزاک اللہ مزید فضل بارک اللہ فیک. بہت اچھا پڑھا سسٹر آپ نے. جی سسٹر نازیہ انصاری آپ 6 سے 10. کتاب اللہ اللہ کی کتاب. وما کفر سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا. جی. آیات اللہ اللہ کی آیت. مساجد اللہ اللہ کی مساجد. وقال الملاؤ اور یہ سرداروں نے پیش ہے نا، سرداروں نے کہا. اور سرداروں نے کہا. صحیح. اللہ اللہ کی ہدایت. اللہ کی ہدایت نہیں ہے، پیش ہے صحیح سے. اللہ نے ہدایت دی. اچھا، اللہ نے ہدایت دی.
हुदल्लाही अल्लाह की हिदायत। जी ठीक, जज़ाकल्लाह मजिद फजिद बारकल्लाह फीक। देखिए नंबर 10 में जो हदा है वो फेल बनकर आया है और नंबर 11 में जो है वो इस्म बन के आया है, ठीक है ना, हिदायत। तो ये भी देखिए कि एक इस फेल है तो फाइल साथ है, ठीक है, और इसी तरीके से जब इस्म है तो इस्म आपको पता है कि किसी की मलकियत है तो फिर यहाँ जेर आ गया, ठीक है। तो ये अल्लाह की हिदायत है और यहाँ अल्लाह ने हिदायत दी, ठीक है। थोड़ा सा डिफरेंस है मगर गौर से करें तो इंशाल्लाह आसानी होगी। सिस्टर खुर्शीद। सिस्टर मजहर तौफीक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप पढ़िएगा ये 12 से 15। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबीलिल्लाही अल्लाह का रास्ता, लानतुल्लाही अल्लाह की लानत, हुदूदुल्लाही अल्लाह की हुदूद, नसरुल्लाही अल्लाह की मदद, कज़्ज़बू शुएब अलैहिस्सलाम को झुटलाया। जी उन्होंने, ठीक है, वाव अलिफ की वजह से उन्होंने शुएब अलैहिस्सलाम को झुटलाया। उन्होंने शुएब अलैहिस्सलाम को झुटलाया। जी ठीक, जज़ाकल्लाह मजिद फजिद बारकल्लाह फीक। अम्मारा फातिमा। अच्छा सिस्टर आसिया आप पढ़िए 17 से 21 तक। हाँ बाजी, अस्सलाम वालेकुम। आवाज नहीं आ रही थी, माइक नहीं चालू कर रही थी। जी पढ़िए। 6 से बाजी। आप नहीं सुन रही थी, क्लास में नहीं थी आप? जी बाजी सुन रही थी मैं। नहीं सुन रही थी तो फिर आपको पता होना चाहिए सिस्टर ने कहाँ छोड़ा है। मसीह 8 से शायद बाजी। शायद क्यों? सुन रही थी बाजी। नहीं बाजी माइक ना थोड़ा आपको ये हमें डिस्टर्ब कर आपकी रहा है। आवाज नहीं आ रही थी मगर आपको तो आवाज आ रही थी, इसका मतलब है कि आप क्लास में नहीं थी। नहीं बाजी ये डिस्टर्ब हो रहा है, ये नेट आ रहा जा रहा है। 18 से ना पढ़िए। आवाज नहीं आ रहा। ये 17 से पढ़िए, 17 से। जी रहमान, इत्ता बोलेंगे ना बाजी, जेर लगाएंगे ना। इत्तखज़र रहमानु वलदा, रहमान ने बेटा बना दिया। मकरुल्लाहु, अल्लाह ने तदबीर की। समी अल्लाहु, अल्लाह ने सुना। खलक़ल्लाहु सबा समावाती, अल्लाह ने पैदा किया 7 आसमानों। नियामत अल्लाही, अल्लाह की नियामत। जी ठीक, जज़ाकल्लाह। क्लास में रहा करें, सुनते रहा करें ताकि जब भी आपको कहा जाए म्यूट करने का आप डायरेक्ट करें। फायदा नहीं अगर आप लोग अपनी बारी पे सिर्फ आके पढ़ेंगे और सुनेंगे नहीं तो, ठीक है। सिस्टर साजिदा डिस्टर्ब कर रहा बाजी। ठीक है कोई बात नहीं। ओके जी अस्सलाम वालेकुम। जी पढ़िएगा सिस्टर। जी बिस्मिल्लाही अल्लाह के नाम के साथ, अम्बिया अल्लाही अल्लाह के अम्बिया, खतल दाऊद अलैहिस्सलाम ने कत्ल किए। इत्तखज़ल्लाहु, अल्लाह ने किया, एक है ना। अच्छा इत्तखज़ल्लाहु, अल्लाह ने बना लिया। किताब अल्लाही, अल्लाह की किताब। वमा कफर सुलेमानो, और कुफर किए। ये माँ जो होता है ना ये नहीं वाला है, ठीक है, ये नफी के मायने में आता है। और नहीं कुफर किया, और नहीं कुफर किए सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। आयatullahi, अल्लाह की निशानियां।
جی ٹھیک، मसाजिद जज़ाकल्लाह। अल्लाह की, बस ठीक अल्लाह है, की जज़ाकल्लाह यहाँ तक ठीक है। जज़ाकल्लाह, आपने बहुत अच्छा पढ़ा सिस्टर। बाजी सिर्फ एक सवाल पूछना है कि ये वमा कफरा सुलेमान का मतलब ये नहीं होगा कि उन्होंने शुएब अलैहिस्सलाम को झुटलाया? नहीं, वमा और नहीं कुफर किया सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, उन्होंने कहाँ से आएगा, क्योंकि कफरा है ना, ये फेल वाहिद के लिए है, ठीक है, और वाहिद के लिए है और सलमान अलैहिस्सलाम के नाम के पेश आ रहा है, ठीक है, और ये है नफी के लिए, और वाह है और के लिए, और नहीं सुलेमान अलैहिस्सलाम ने झुटलाया या कुफर किया, ठीक है। ठीक है, जज़ाकल्लाह। और अगर आप जो कह रही हैं वो होता कफरू सुलेमाना, उन्होंने झुटलाया सुलेमान अलैहिस्सलाम को, ठीक है। ठीक है, जज़ाकल्लाह। भैया सिस्टर सादिया रियाज। अस्सलाम वालेकुम बाजी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसाजिद अल्लाही, अल्लाह की मसाजिद, वक़ाल अल मलाउ, और सरदारों ने कहा, हदल्लाहु, पेश आएगा तो अल्लाह की हिदायत, सॉरी अल्लाह ने हिदायत दी, हुदल्लाही, अल्लाह की हिदायत, सबीलिल्लाही, अल्लाह के रास्ते, अल्लाह का रास्ता, अल्लाह का रास्ता, लअनतुल्लाही, अल्लाह की लानत, हुदूदुल्लाही, अल्लाह की हुदूद। ठीक, बस यहाँ तक। जज़ाकल्लाह सिस्टर सादिया, अच्छा पढ़ा आपने बहुत। अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद, बारकल्लाह फीक। सिस्टर शमीम, ये लास्ट वाले आप पढ़ लें, ठीक है। इंशाल्लाह। नसरुल्लाही, अल्लाह की मदद, कज़्ज़बू शुआइबन, जितलाया शुआइब अलैहिस्सलाम को, उन्होंने जितलाया शुआइब अलैहिस्सलाम को, इत्तख़ज़र रहमान वलदन, बनाया रहमान ने बेटा, मकरल्लाहु, तदबीर की अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने, समिअल्लाहु, सुना अल्लाह ने, खलक़ल्लाहु, पैदा किया अल्लाह ने, खलक़ल्लाहु सबअ समावातिन, पैदा किया अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने 7 आसमानों को, निअमतल्लाही, अल्लाह की नेमत। जी ठीक, जज़ाकल्लाह, मज़िद फज़िद, बारकल्लाह फीक। तो यहाँ पर ये सेशन एंड होता है। हम कुछ पुराने असबाक की थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं। पहले हमने 2 ज़बर 3 ज़बर वाले अल्फाज का तर्जुमा करना सीखा, उसका तर्जुमा होता है उसने किया। ज़ेर ज़बर पेश बीच वाले लफ्ज पे कुछ भी आ सकता है, मगर आखिर और पहले पे आपने लाजमी ज़बर देखना है, ठीक है। फिर उसके बाद हमने वो वाहिद के लिए था, उसने किया, फिर उसमें वाओलिफ अगर आप लगा देते हैं आखिर वाले हर्फ पे पेश डाल के, वाओलिफ का एडिशन हो जाता है, तो वो बन जाता है उन्होंने किया। अल्लज़ीना, वो लोग जिन्होंने, जिसने, ठीक है। ये अल्लज़ीना पढ़ा हमने, ये जमा के लिए था। कमाल के 6 हुर्फ पढ़े हमने, ई का नाकुम हा ही हूं, ठीक है। ये ज़माइर मुत्तसिल होते हैं, ये जुड़कर आते हैं। 2 ज़बर 3 ज़बर के साथ हमने 6 कमाल के हुर्फ पढ़ा, लगा के तर्जुमा किया। फिर हमने प्रीपोजिशंस पढ़े, ठीक है, अन, अला, मिन, ठीक है, ये सारे अल्फाज पढ़े। उसके बाद प्रीपोजिशन के साथ हमने 6 कमाल के हुर्फ लगा के तर्जुमा किया। अल्लज़ी पढ़ा हमने, ये अल्लज़ीना की वाहिद है, मुफरद है, एक के लिए है, ये वाहिद मुज़क्कर के लिए होता है। वो, जिसने, जिसको, जो भी आपको तर्जुमा सही लगता है वो आपके। और आज हमने पढ़ा ज़ेर ज़बर पेश के मायने, ठीक है, कि अगर 2 अल्फाज का मुरक्कब है और आखिरी अल्फाज पे अगर ज़बर होगा तो क्या मायने होंगे, ज़ेर होगा तो क्या होगा, और पेश होगा तो काम उसी ने किया, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमने ये असबाक पढ़ लिए हैं। इन सब असबाक की रिकॉर्डिंग्स हैं, आप सब बार बार उन सबको पढ़ें। शुरू के असबाक आपकी बेस बनाएंगे, बेस अच्छी होगी। जब बेस अच्छी होगी तो इमारत मजबूत खड़ी होगी, और अगर बेस मजबूत नहीं होगी तो इमारत लरसती रहेगी, ठीक है। तो बेस पे मेहनत करनी है,
شروع کے اسباق کو روز ریوائز کرنا ہے. 15-20 منٹ نکالیے اپنے پاس اپنی کاپی میں, مین پوائنٹس کو لکھیے. کبھی بھی ٹائم ملے بس آپ نے کاپی کھولنی ہے, ان پوائنٹس پہ جو مین پوائنٹس ہیں, جیسے 6 کمال کے حرف کے معنی لکھے ہوئے ہوں, الذی الذین کے معنی کیا ہے, 3 زبر سے آپ جمع کیسے بناتے ہیں, ٹھیک ہے, تو پھر آپ کی بیس مضبوط ہوگی انشاءاللہ. پریپوزیشنز کے معنی لکھیے, پریپوزیشنز کی ایگزامپلس کے ساتھ, 2-3 زبر کے ساتھ والے الفاظ کے ساتھ, یہ سب آپ کے پاس موجود ہیں. اگر آپ لکھ نہیں رہے تو پھر آپ سلائیڈز جو آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں ان کو ریوائز کیجئے تاکہ آپ کی بیس مضبوط ہو. انشاءاللہ آنے والے اسباق مشکل کی طرف, آسان سے مشکل کی طرف ہمارا سفر ہے, ٹھیک ہے. سیشن کو یہاں اینڈ کر لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. اللہ تعالیٰ آپ سب کا بیٹھنا اٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اس سبق میں ہم سے جو کچھ غلطیاں ہوئی ہیں اس کو معاف کرے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کے تمام حقوق پورے کرنے والا بنائے, اس کو سمجھنے والا, اس کو پڑھنے والا, سمجھنے والا, اس پہ عمل کرنے والا اور اس کو دوسروں تک پہنچانے والا بنائے. آمین. اللہ تعالیٰ اپنی تمام رحمت کے دروازے آپ کے لیے کھول دے. آپ کی صحتوں میں, آپ کی جان میں, آپ کے مال میں, آپ کی اولاد میں رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے. اللہ تعالیٰ آنے والے ہر فتنے سے ہم کو, ہماری آل اولاد کو اور تمام مسلم امہ کو محفوظ فرما لے. اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کی ذہنی, ہمارے بچوں کی جسمانی حفاظت فرمائے, ذہنی حفاظت فرمائے, ان کو بہترین جو ان کے دوست ہیں وہ عطا کروائے, ان کو دین سے جوڑنے والے لوگوں سے جوڑے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے سائے میں رکھے ہمیشہ. اللہ تعالیٰ آنے والے ہر فتنے سے محفوظ رکھے. ہماری نسلوں میں قرآن کے دائی اٹھائے. اللہ تعالیٰ ہمارا نام ان لوگوں میں شامل فرما لے جو آخری وقت میں بہترین ایمان لانے والے لوگ تھے. آمین. اللہ تعالیٰ ہمیں عباد الرحمن بننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو اپنی رحمت سے بھر دے, اپنے ذکر سے منور کر دے, ہمارے دلوں کو اپنے ذکر سے منور کر دے. اللہ تعالیٰ ہمیں لغو سے بچائے. اللہ تعالیٰ ہر اس فضول بات سے بچائے جو ہمارے دین کو خراب کرے, ہمارے ایمان کو خراب کرے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اپنے لیے خالص فرما لے, ہمارے اعمال کو اپنے لیے خالص فرما لے. آمین. اللہ تعالیٰ جو بیمار ہے انہیں شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جو بہن جس پریشانی سے گزر رہی ہے اس کی پریشانی کو اپنے فضل سے یا اللہ تو دور فرما دے, اس کے لیے رحم فرما دے, اس کو اپنے فضل خاص سے نواز دے. یا اللہ جو بیمار ہے انہیں شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا اللہ ہمارے مرحومین کی بخشش و مغفرت فرما. اللہ تعالیٰ مرتے دم ہمیں کلمہ شہادت ہماری زبانوں پہ جاری فرما. یا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور ان کے ہاتھ سے آب کوثر نصیب فرما. یا اللہ ہمیں ان کا وہ امتی بنا جس پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فخر کر سکیں. اللہ تعالیٰ جنت میں ان کا پڑوس عطا فرما. اللہ تعالیٰ اپنا دیدار عطا فرما. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وبارک وسلم. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.